बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सिटी 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ करते हैं और आगाज़ है जी खुशगवार मूड से। खुशगवार मौसम हो तो आपका मूड कैसे ना खुशगवार हो, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। और रात से ही शहर में तेज़ हवाएँ, आंधी और फिर बारिश ने तो चार चांदी लगा दी है। मौसम जो है इंतहाई खुशगवार हो गया, लेकिन लोग परेशान हो जाते हैं जब बिजली लेस को रंग में भंग डाल देता है। यानी मौसम खुशगवार हो तो हमारे यहाँ सिस्टम इतना फसूदा है कि बिजली गायब हो जाती है और घंटों गायब होना मामूल बन जाते हैं, जिसकी वजह से ये जो खुशगवार मौसम का मज़ा है कहीं ना कहीं फीका पड़ जाता है। ऑल्दो लोग अपने घरों से कल बाहर भी निकले, बाहर बैल्कनीज़ में बैठ के मौसम को एंजॉय करते रहे और अभी भी शहर में मौसम खुशगवार है, ठंडी हवा चल रही है और साथ ही साथ कहीं कहीं शहर में बादलों का राज भी नज़र आ रहा है। तो आगाज़ कर लेते हैं आज के पहले सेगमेंट से। सबसे पहले जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल। सादिया खान इस वक्त बाहर मौजूद हैं। इस वक्त शहर का मौसम कैसा है और आज 24 घंटों में क्या प्रेडिक्शन की जा रही है, बारिश होने वाली है या नहीं? सादिया की तरफ चलते हैं। सादिया बताइएगा मौसम कैसा है इस वक्त शहर का, और मुझे ये भी बताइएगा बारिश के इम्कानात हैं आज? वैसे तो जून अपनी गर्मी के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा जो है अपनी पहचान रखता है। हमने ये देखा है कि जून में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि कल से शुमाल मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो लाहौर में दाखिल हुआ है। मई के आखिरी हफ्ते में लाहौरी काफ़ी ज़्यादा जो थे वो गर्मी की वजह से परेशान थे, क्योंकि लोड शेडिंग भी हो रही है, गर्मी में आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं, घर में गर्मी की वजह से भी आपका बुरा हाल था। तो जो शुमाल मगरबी हवाओं के साथ एक बहुत अच्छा सिस्टम जो है वो पंजाब पहुँचा है। उसने लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश बरसाई है और इवन के नमी के साथ हवा अभी भी जो है लाहौर में मौजूद है और दर्जा हरारत कदरे बेहतर है। इसी तरह से आज के दिन के हवाले से महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि आज भी लाहौर में सूरज और बादलों की आंख मिचौली का सिलसिला जारी रहेगा, ठंडी हवाएं चलती रहेंगी। और आज के दिन के हवाले से भी कहा यह जा रहा है कि शाम और रात के औकात में बारिश हो सकती है। ठीक है जी, आज के दिन के हवाले से कहा जा रहा है शाम और रात के औकात में बारिश हो सकती है। सादिया 1 जून है और जून का आगाज ही ठंडा हो गया है। आज भी मौसम खुशगवार है, रात भी मौसम खुशगवार रहा, तो आगे क्या जून में बारिशों की प्रेडिक्शन की जा रही है? ऐसे ही ठंडा मौसम रहेगा क्या? जा रहा है कि तकरीबन 3 से 4 रोज जून का जो पहला हफ्ता है इसमें सूरज और बादलों की आंख मिचौली का सिलसिला जारी रहेगा, मौसम कदरे बेहतर रहेगा। लेकिन एक अच्छी खबर जो शहरियों को बताती है चलूँ कि जून के हवाले से महकमा मौसमियात की जानिब से बताई जा रही है वो ये है कि 15 जून के बाद एक बहुत अच्छा स्पेल जो है वो लाहौर पहुँचेगा, जो कि तेज़ हवाओं के साथ बारिश बरसाता रहेगा। और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा जा रहा है कि जून के दूसरे हफ्ते में दर्जा हरारत जो है उसमें इजाफा देखने को मिल रहा है और उसके साथ साथ अगर जून के वस में अच्छा सिस्टम लाहौर में बारिशें बरसात देता है तो मौसम कदरे बेहतर रहेगा। इसी तरह से आपने कह दिया जून के मिड में जाके हमें थोड़ी सी गर्मी भी बर्दाश्त करनी पड़ेगी, तो अभी वाला मौसम हम अपने शहरियों को, लाहौरियों को एंजॉय करा देते हैं। मैं चाहूंगी जरा ये पीछे आपके जो कुदरत के हसीन नज़ारे नज़र आ रहे हैं, ये अपने कैमरामैन को कहिएगा दिखाए किस तरह से ये चरिंद परिंद हमें नज़र आ रहे हैं और खुशगवार मौसम नज़र आ रहा है। पीछे ये सब्ज़ हरियाली जो है ये खिलती हुई बारिश की वजह से नज़र आ रही है। तो आगे चल के गर्मी तो फेस करनी है। ये ज़रा अपने इर्द गिर्द वाले माहौल को डिस्क्राइब कीजिएगा। हर तरफ हमें सब्ज़ा नज़र आ रहा है, खुशगवार सा माहौल है। बिल्कुल आपको कैमरा पैन करके हम दिखा देते हैं कि लाहौर में इस वक्त कैसा मौसम है। बादल छाए हुए हैं, मैं पार्क में मौजूद हूं और शहरियों के लिए जून के महीने में ये मौसम जो है वो किसी नेमत से कम नहीं है। एक तो तफरीही मकामात खुल चुके हैं, पार्क्स खुल चुके हैं, तो शहरी जो हैं वो ख़ासकर जून के महीने में इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। पार्क में लोग आ रहे हैं, वॉक कर रहे हैं और इस टाइम को ख़ासकर इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। और इसी तरह से लाहौरियों के लिए अच्छी खबर जो महकमा मौसमियात की जानिब से सुनाई जा
जा रही है कि मौसम आने वाले दिनों में भी कदरे बेहतर रहेगा। और जून के वस्त में खासकर कहा यह जा रहा है कि शुमाल मगरबी हवाओं के साथ बहुत बेहतरीन और बहुत खूबसूरत सिस्टम जो है वो पंजाब का रुख करेगा, जो कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का बायस बनेगा। तो लाहौरियों के लिए मौसम के लिहाज से अच्छी खबर यह है कि आज भी आप अपना मौसम एंजॉय करें। 2 से 3 रोज तक जो है वो सूरज और बादलों की आंख मिचौली का सिलसिला जारी रहेगा। जून के वस्त में आने वाला सिस्टम जो है अपने साथ बहुत ज्यादा मौसमियाती और माहौलियाती तब्दीलियां लेकर आएगा। चलें जी, हम आगे का नहीं सोच रहे, हम आज का मौसम एंजॉय कर रहे हैं। तो आज आई होप आप भी बाहर जो काम करेंगी मौसम एंजॉय करती करती करेंगी। थैंक यू सो मच। सादिया खान हमारे साथ मौजूद थी। बाहर का मौसम बड़ा खुशगवार है। जैसे कि मैंने कहा कि कुदरत के ये जो हसीन नज़ारे हैं ये मजीद और हसीन हो जाते हैं जब इतनी ज़बरदस्त हवा चल रही हो और बारिश की वजह से हर चीज़ जो है वो आपको खिली हुई और धुली हुई नज़र आ रही है। हर तरफ सब्ज हरियाली जो है वो बिल्कुल इस वक्त जो है तरोताज़ा नज़र आ रही है। चरिंद परिंद खुश नज़र आ रहे हैं और इसी तरह तमाम लोग भी जो हैं वो मौसम को भरपूर तरीके से इंजॉय कर रहे हैं। तो आप लोगों से गुजारिश यही है, इस खुशगवार मौसम को अच्छे तरीके से ज़रूर इंजॉय कीजिए, लेकिन साथ ही साथ आप लोगों ने ये ज़रूर याद रखना है कि कोविड इज़ वेरी मच देयर। आप लोगों ने एहतियात हर सूरत बरतनी है। तो मौसम की सूरत हाल से हमने आपको आगाह कर दिया। अब कुछ बात कर लेते हैं शहर की सूरत हाल की। बढ़ते हैं आज की टॉप स्टोरीज की जानिब। पहली खबर, लेस्को सिस्टम फरसुदा हो गया, गैर इलानिया लोड शेडिंग मजबूरी बन गई। लाहौरियों के लिए खुशखबरी, 2 लाख नए गैस कनेक्शन देने का ऐलान। LPG 8 रुपए 4 पैसे महंगी। और जिले इंतजामिया की बड़ी कामयाबी, लाहौर एक बार फिर पोलियो फ्री शहर बन गया। जी तो नाजरीन, आज ओवरऑल कुछ 1-2 अच्छी खबरें नज़र आ ही गई हैं। गैस कनेक्शन मिलने की होप भी नज़र आ गई है, पोलियो फ्री भी शहर हो गया है। इसके साथ साथ हमने मौसम खुशगवार की भी बात कर ली, लेकिन खुशगवार मौसम के असरात जो है वो डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। आज की टॉप स्टोरीज को हम डिस्कस करते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राव साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। खुशगवार मौसम के असरात मुझे बताइएगा, हर बंदे पर डिफरेंट होते हैं, कैसा महसूस होता है? ऑब्वियसली अभी जब मैं आ रहा था तो एक हैरान कुन एहसास था। और बिल्कुल जो ठंडी हवाएं जैसे बाहर खिड़की से देखा ना बारिश हुई हुई है। जो जबरदस्त चीज़ है कि 1 जून है और ठंडी हवा आपको लग रही है और गर्मी का जो एहसास है वो अभी फ़िलहाल तो नहीं हुआ। अभी आगे देखिए 2-3 घंटों में किस तरह का टेम्परेचर जो है वो अगर ऊपर जाता है तो फिर मुश्किल होगी। आमतौर पर इन औकात में जब हम ऑफिस से निकलते हैं तो असाइनमेंट तक पहुंचते पहुंचते बड़ा मुश्किल हो जाता है और पसीने से शराबूर भी होते हैं। और बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि आपको पता है कि अगर कहीं पर कोई लाइव कवरेज है या कोई, तो बड़ी मुश्किल हो जाती है बाज़ औक़ात इस मौसम में। लेकिन आज का जो ऑब्वियसली खुशगवार एहसास छोड़ रहा है और ठंडी हवाएं चल रही हैं और ख़ूबसूरत नज़ारे हैं हर तरफ। जैसे कि आपने अभी एक सादिया खान को भी लिया लाइन पर, तो वो रेस कोर्स जिलानी पार्क के जो मनाज़र थे वो भी आपके बड़ा खुशगवार लगता है। जिस तरह पीछे से आपको ग्रीनरी नज़र आ रही थी, एक अलहदा से एनर्जी आपके अंदर आ जाती है सुबह सुबह से। बस एक इसमें मिसफिट चीज़ जो थी कि छुट्टी अगर होती तो फिर ज़्यादा शहरी आपको पार्क्स का रुख करते हुए, ना चूँकि वर्किंग डे है और आज इस वजह से बहुत कम है, अदरवाइज़ तो बहुत ज़्यादा लोगों ने पार्क का रुख भी करना था। तो अब खुशगवार मौसम ज़ाहिर है उसका एक इम्पैक्ट तो होता है इंसानी नेचर पर। और फिर अच्छा, रात का मौसम बड़ा खुशगवार था। अभी मैंने बढ़ना है आगे लेस्को के निज़ाम को क्या हुआ, लेकिन कुछ अच्छी बात कर लेते हैं। रात को जब ठंडी हवा चलना शुरू, एकदम से बादल आए, आंधी आई और उसके बाद मौसम जो है वो बारिश के बाद तो बहुत ही ज़बरदस्त हो गया था। एग्जैक्टली, मौसम तो खासा खुशगवार था, लेकिन मुझे लगता है कि आपके इलाके में लाइट गई थी, जो लाइट है वो या तो गई नहीं या अगर गई है तो बड़े कम अरसे के लिए। बाय द वे, जो यख वक्ता हवाएं और गर्दलूद आंधी जो है वो जब चली तो बहुत सारे फीडर्स ट्रिप कर गए। 200 की तादाद तो ये मामूल है, 200 की तादाद तो मेंशन्ड है, बट ये हमेशा होता है। लेकिन जो सारा जो आपका
اگر موسم خوشگوار ہوا ہے تو لیسکو کی جانب سے جس طرح کا ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے وہ سارا مزہ آپ کا جو ہے وہ کرکرا بھی ہوتا ہے. تو بہرحال یہ سارا کچھ ساتھ ساتھ ہے. آپ کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے چیزوں کو, اور جب تک آپ اپ گریڈ نہیں کرتے تب تک آپ موسم بھی انجوائے نہیں کر سکتے. لائٹ گئی ہوئی تھی لیکن اس کے باوجود گئی ہوئی تھی کہیں 8 گھنٹے اور کہیں 10 گھنٹے. لیکن میں آپ کو ایک صحیح بات بتاؤں, رات کو ایک دم سے 1 جون موسم اتنا خوشگوار ہو جانا, یہ تھوڑا سا ایکسائٹڈ تھا, اور موسم بھی بھرپور طریقے سے اور بہت کم ایسا دیکھا گیا ہے کہ جون کا جو سواگت ہے وہ ہو رہا ہے ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ, اور بارش بھی اوبیسلی تیز بارش تھی. تو بہرحال اللہ کرے کہ اسی طرح ہی رہے جون, تھوڑا موسم کا جو احساس ہے وہ برقرار رہے. اب مجھے یہ بتائیں, سپرا صاحب سے میں ہمیشہ یہ چیز پوچھتی ہوں کہ ہم نے کبھی بیوٹیفیکیشن کے تحت کہا کہ ہم نے وائرز کو انڈر گراؤنڈ کرنا ہے, ایک آدھی جگہ پر ہم نے یہ پریکٹس بھی کی, ہم پورے سسٹم کو نہیں کر سکتے ہیں, اور یہ واضح طور پہ سپرا صاحب نے کہا کہ ایسا پاسبل بھی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. اب مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے ہاں جب کبھی موسم خوشگوار ہوگا یا شہر میں بارشیں ہوں گی, آگے تو مانسون میں بارشوں کی پریڈکشن بھی کی گئی ہے اور اس دفعہ کہا گیا اچھی خاصی بارش ہونی ہے, تو پھر لاہوریوں کا کیا یہ مقدر بن گیا ہے کہ جب کبھی شہر میں بارش ہو, تیز ہوا چلے تو لائٹ تو نہیں آنی؟ دیکھیے یہ بنیادی طور پر جو سب ڈویژنز ہیں وہاں پر بیٹھے ایس ڈی اوز کا یہ کمال ہے. دیکھیے آندھی آئے گی, فیڈرز ٹرپ ہوں گے, لیکن ان کی مرمت اگر ود ان این آور کر دی جائے تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے. لیکن 10 گھنٹے بجلی کا بند ہونا, یقیناً گرمی کے موسم میں جتنے مرضی موسم خوشگوار ہو, لیکن آپ کو بہت بڑی آپ کی جو آبادی ہے وہ 2 مرلہ 3 مرلہ کے گھر میں رہائش پذیر ہے جہاں پر ان کا پنکھے کے بغیر گزارا نہیں ہوتا. آپ کو ان کے بارے میں بھی سوچنا ہے. اب صورتحال یہ ہوتی ہے کہ یہ کوئی آج کوئی پہلی دفعہ تو آندھی آئی نہیں, جو پریکاشنری میئرز لینے کی ضرورت ہوتی ہے, جو اپنے آپ کو پریپیئر کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو یاد ہے کہ مونسون آتا ہے تو ڈرینز کی ڈی سلٹنگ کا کام شروع ہوتا ہے. وہ کیوں ہوتا ہے کہ آپ پریپریشن کرتے ہیں کہ اگر مونسون میں پھر بھی حالات آپ کو پتہ ہے کہ پانی کئی سڑکوں پر پھر بھی نظر آتا ہے, لیکن تمام تر جدوجہد کے باوجود وہ صورتحال قابل قبول اس لیے ہو جاتی ہے کہ ماضی میں یہ پانی 4 دن نہیں نکل پاتا تھا, 3-4 گھنٹوں میں پانی آپ کو سڑکوں پر سے کلیئر ملتا ہے. تو اس کی یہی وجہ ہے کہ ڈرینیج سسٹم آپ کا تھوڑا امپروو ہوا ہے, اور آپ بر وقت تیاری کرتے ہیں ڈی سلٹنگ کے حوالے سے. اور لیسکو کے حوالے سے لیسکو نے ہمیشہ وقت آنے کے بعد, اگر وقت آنے کے بعد بھی شاید مجھے تو نہیں لگتا اگر کچھ کرتے ہوں تو کم از کم لائٹ 10 گھنٹے تو بند نہ ہو گرمیوں میں. تو یہ متعلقہ جو سب ڈویژنز ہیں, ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ بل کے اوپر اگر آپ کے گھر میں بل آ رہا ہے تو اس میں ایس ڈی او اور ایکشن کے نمبرز ہوتے ہیں, وہ نمبرز اٹینڈ ہی نہیں ہوتے. تو کس طرح سے ممکن ہے کہ آپ کی جو کمپلین ہے, اگر آپ کے گلی گھر کا یا گھر کے قریب یا ٹرانسفارمر اگر خراب بھی ہوا ہے تو اس کو ریپلیس کرنا ہے یا اس کی مرمت کرنا ہے, یہ متعلقہ سب ڈویژن کی ذمہ داری ہے اور کمپلینٹ نمبر ہے اس پر. لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ سستی, کالی, اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فرسودہ سسٹم کب جو ہے وہ لاہوریوں کی جان چھوڑے گا, کب اس میں آپ کو مؤثر تبدیلی نظر آئے گی؟ فی الحال تو ممکن نہیں نظر آ رہا. اس کو چھوڑتے کشمیر کی آزادی تک, میں نے اسی لیے کہا ہے, میں نے کہا فی الحال تو نظر نہیں آ رہا. لیکن ساتھ ہی ساتھ خبر کے مطابق ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, آندھی سے جناح ہسپتال میں نصب سائن بورڈ, جنرل ہسپتال کے گیٹ نمبر 2 کا مین سائن بورڈ گر گیا, کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. سوڈیوال مین بازار میں درخت گرنے سے 2 افراد زخمی ہوئے. تو اس طرح سے جب ہم دیکھتے ہیں قدرتی طور پر تیز بارش ہو, آندھی چلے, تو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے, غیر ضروری طور پر گھروں سے بھی نہیں نکلنا چاہیے. موسم ضرور انجوائے کیجیے, لیکن اس طرح کے موسم میں ضرور احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. ایک اور خوشخبری ہے لاہوریوں کے لیے, اب جی 2 لاکھ نئے گیس کنیکشن دینے کا پلان بنایا گیا ہے. اب گیس کنیکشن لینا تو ویسے ہی شہر میں ایک اتنا بڑا کام سمجھا جاتا ہے, یہ 2 لاکھ کنیکشن کب سے ملیں گے, کیسے ملیں گے, کیا بھاری فیس ادا کرنی پڑے گی, اس پر بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اور ہم بار بار کہہ رہے ہیں لاہوریوں کے لیے خوشخبری ہے, 2 لاکھ نئے گیس کنیکشن دینے کا اعلان کیا گیا ہے.
कौन से ऐसे सारिफीन हैं जिनकी किस्मत खुलने वाली है? गैस कनेक्शन हासिल करना हमेशा से मुश्किल रहा है और फिर भारी फीस अदा करके भी कुछ लोग परेशानी का सामना करते हैं, लेकिन ये 2 लाख कनेक्शन किन लोगों को मिलने वाले हैं? कौन कौन जो लोग हैं वो तरजीहात में शामिल होंगे? शाहिद सिप्रा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम सिप्रा साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। शाहिद सिप्रा साहब, ये 2 लाख कनेक्शन कौन से सारिफीन को मिलने वाले हैं? किन लोगों की किस्मत खुलने वाली है? क्या भारी भरकम रकम अदा करने वाले सिर्फ ये सहूलत उठा सकेंगे? देखें, ये सूई नॉर्दर्न ने फैसला किया और विफाक ने भी इसकी हदायत की थी कि 10 लाख जो है आइंदा माली साल के अंदर कनेक्शन लगाए जाएं, क्योंकि अगर कंपनी की बात की जाए तो ज़ेर अल्तवा जो वो केसेस और दरखास्तों की तादाद है वो तकरीबन 30 लाख तक पहुंच गई है और एक सारिफ को तकरीबन 3.5 से 4 साल तक मामूल के डिमांड नोटिस का इंतजार करके कनेक्शन लेना पड़ता है। अब ये जो फैसला किया गया है कि SNGPL ने समरी ओगरा को हड़ताल की है कि 10 लाख कनेक्शन लगाने की इजाजत दी जाए, उसमें से लाहौर रीजन का हिस्सा जो है वो 2 लाख आएगा। अब आपने जो पूछा कि कौन से कंज्यूमर जो है इससे मुस्तफीद हो सकेंगे, इस वक्त कंपनी जो कनेक्शन लगा रही है वो जून 2017 में जिन लोगों ने दरखास्तें सबमिट करवाई थी वो अपने कनेक्शन उनको लगा कर दिए जा रहे हैं, उनके डिमांड नोटिस का अजरा हो रहा है। इसका क्या मतलब है कि 4 साल जो एक कंज्यूमर है वो मामूल के मुताबिक इंतजार कर रहा है, उसको फिर कनेक्शन मिलता है। लेकिन जब ये 2 लाख कनेक्शन आ जाएगा तो जून 2017 से लेकर दिसंबर 2020 तक जो सार्फिन ने दरखास्तें सबमिट करवा रखी होंगी उन पर ये कनेक्शन लगाए जा सकेंगे, चूंकि लाहौर रीजन में जो ज़ेर अल्तवा केसेस की तादाद है वो 2.5 लाख है। 2 लाख अगर कनेक्शन लगाने में सूई नॉर्दर्न कामयाब होती है और ओगरा इसकी मंजूरी भी देती है तो उसके बाद ये मुकम्मल तौर पर प्रोजेक्ट होगा। लेकिन माजी में इस तरह की मिसालें नजर आती है कि साबिक दौर हुकूमत में भी ऐसा काम शुरू किया गया था जिसकी वजह से 5 लाख कनेक्शन रखे गए थे इलेक्शन से कबल कि 5 लाख कनेक्शन लगाया जाएगा, तो SNGPL उसमें कामयाब नहीं ठहरी थी। अब ये 10 लाख लगाने जा रहे हैं, ये महज तो एक ख्वाब ही लग रहा है, लेकिन अगर इस पर मौजूदा हुकूमत जो है इसको बैकअप देती है और सूई नॉर्दर्न की टीमें इस पर काम करती हैं तो हो सकता है कामयाबी सिप्रा इस पे एक जरा क्लियर कीजिएगा कि क्या हमारी कैपेसिटी है, सिस्टम में इतनी गैस है कि हम जो इतने कनेक्शन दे सकेंगे? और जो नून लीग के दौर में ऐलान किया गया था 2017 में 16-17 में, उसमें से कितने फीसद जो कनेक्शंस हैं वो लग सके थे और फाल हो सके थे? क्योंकि आप 2017 का भी तज़किरा भी कर रहे हैं कि 2017 की जो पेंडेंसी है उसको इसमें अकोमोडेट किया जाएगा। जी देखें, उस वक्त की अगर बात की जाए तो उस वक्त कहा गया था कि 5 लाख का टारगेट दिया, ओगरा ने हदफ दिया और उस वक्त तादाद तो ज्यादा मांगी गई थी, लेकिन सिस्टम में जो आपने सवाल रेज किया कि सिस्टम में गैस कम थी। अब हमारे पास RLNG आ गई है। अब जो हाउसिंग सोसाइटीज या प्राइवेट जो हाउसिंग स्कीम्स आ रही हैं उनको हम LNG पर कनेक्शन दे रहे हैं डोमेस्टिक सेक्टर को कि वो महंगी गैस है लेकिन उस पर कनेक्शन देने की मंजूरी दी जा चुकी है। ये भी माजी की हुकूमत ने जब प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ थे उन्होंने मंजूरी दी थी। इस वक्त सिस्टम में गैस मौजूद है लेकिन महंगे दामों जो गैस है वो सार्फिन को दी जा सकेगी। उस वक्त 5 लाख का हदफ रखा गया था जिसमें 4,75,000 कनेक्शन लगाने में सूई नॉर्दर्न कामयाब हुई थी और पूरी उसने पावर लगाई। तमाम डेवलपमेंट की टीमें जो है उनको अख्तियार दिया गया और ओवर टाइम भी दिया गया। मतलब ठीक है, शायद एक और चीज जरा क्लियर कर दें कि लाहौर शहर में चूंकि कौमी असम्बली के 13 हल्के हैं और सूबाई हल्कों की जो तादाद है वो 30 है, तो क्या इसको NA वाइज डिस्ट्रीब्यूशन होगी? कोटा मिलेगा MNA अरकान कौमी असम्बली को, या कि एक जनरल पॉलिसी है कि जो उनसे मर्जी हल्के से कोई अप्लाई करे तो उसको कनेक्शन मिलेगा? देखिए, ये जो कोटा की आप बात कर रहे हैं ये पीपल्स पार्टी के गवर्नमेंट में होता था कि 10% 15% MNA कोटा और सूबाई असेंबली के जो MPs है उनको कोटा दिया जाता था। उसके बाद सूई नॉर्दर्न का तमाम जो सिस्टम है वो ऑनलाइन हो गया है। आम जो सारिफ है जिसने अपने एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन सबमिट करवा रखी है और जिस तरह क्राइटेरिया पूरा उतरेगा उसके मुताबिक उसको डिमांड पहले आइए पहले पाइए। हाँ जी, पहले आइए पहले पाइए। लेकिन उसमें एक और जो है ओगरा ने जो फैसिलिटी दी, ये भी माजी की हुकूमत में हुआ था कि फास्ट ट्रैक पॉलिसी मुतारिफ करवाई गई कि आप इजाफी जो है 25,000 रुपए की अगर अदायगी करेंगे तो आपकी 6 महीने पुरानी जो दरखास्त है उस पर डिमांड नोटिस का अजरा होगा और 3 माह के अंदर उसको कनेक्शन मिल जाएगा। लेकिन मजमूई तौर पर ये पैसे जो 31,000 रुपए की अदायगी करनी होती है। मामूल के मुताबिक 6,000 का डिमांड नोटिस होता है, लेकिन बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं जो गैस चाहे जरूरत है हर घर की तो वो अर्जेंट पे भी चले जाते हैं लेकिन उनको भी कनेक्शन नहीं मिल पाते, वो भी 3 महीने के बजाय कई माह तक उनको भी इंतजार करना पड़ता है। यानी इसको हम पॉलिटिकल स्टंट कह सकते हैं?
देखें इलेक्शन तक के पहले तो इसको पॉलिटिकल स्टंट ही हम कह सकते हैं कि आप लोगों को खुश करने जा रहे हैं, लेकिन फायदा बराह रास्त कंज्यूमर को ही होगा, मतलब आम शहरियों को होगा, चाहे और हो जाए फायदा। यही सबसे बड़ी बात है कि कम से कम चले, जहां पर बात की जा रही है 2 लाख सारिफीन ही 10 लाख की जो है वो समरी साल की थी, 2 लाख सारिफीन भी टाइम पे कनेक्शन हासिल कर ले तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। थैंक यू सो मच। शाहिद सिप्रा साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमें बता रहे थे कि किस तरह से ये तमाम प्लान जो है ये बनाया गया है, किस तरह से सारिफीन इससे मुस्तफिद हो सकेंगे, लेकिन फिर भी ये मुझे 2 लाख भी राव साहब बड़ा मुश्किल लग रहा है। देखिए इस गवर्नमेंट में अब तक की जो अगर आप एनालिसिस करते हैं इस गवर्नमेंट के तकरीबन 3 साल, आप घूम फिर के ना इसको भी खबर को पॉलिटिकल साइड पे लेके, तीन सालों में पॉलिटिकल ऑब्वियसली देखिए आम आदमी का फायदा होना चाहिए, और अगर आम आदमी का कोई गवर्नमेंट फायदा करती है तो फिर अगर वहां ले जाएंगे तो फायदा बिल्कुल नहीं होने वाला। हमारा काम गवर्नमेंट के फायदा नहीं होगा अगर आप अप्रिशिएट करना भी है। अब ये अगर 2 लाख कनेक्शन लग जाते हैं और इसमें बराह रास्त आम आदमी को फ़ायदा पहुंचेगा, पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर आमतौर पर हमने जो देखा है कि माजी में ये वतीरा रहा है कि जो अरकान असम्बली ताकतवर थे वो ज़्यादा कनेक्शंस की एप्लीकेशंस प्रोसीड करवा कर ज़्यादा उनके हलकों में जो गैस की सप्लाई थी, लेकिन अब ये मसावियाना हम इसको देख भी रहे हैं कि एप्लीकेशन दें और अपने गैस कनेक्शन के हवाले से 3 माह में, जिस तरह से शायद सिप्रा में बताया है, लेकिन अल्लाह करे कि ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर भी हो, ना कि सिर्फ अखबारी तराशों की जीनत बने, और ना कि हम इस खुशखबरी को, यकीनन ये खुशखबरी है, इसको हम अप्रिशिएट भी करते हैं, और जितनी जल्दी इसकी एग्जीक्यूशन के हवाले से गवर्नमेंट काम कर सके गवर्नमेंट को करना चाहिए। SNGPL ये भी इंश्योर करे कि हमारे यहाँ जो लोड मैनेजमेंट का सिस्टम है वो इम्प्रूव नहीं हुआ। सर्दी आती है तो गैस, आपको इल्म है, बिजली, गर्मियाँ हैं तो बिजली का इश्यूज बनते हैं, तो इस पर ये जो दोनों वफाकी इदारे ख्वाहिशात बढ़ा ली है, ख्वाहिशात कनेक्शन मिलना शुरू हुए तो आप लोड मैनेजमेंट की तरफ चले गए। देखिए उसको भी आपने आपकी जिम्मेदारी है। आपने 3 साल में देखिए LNG गैस के हवाले से, नए ज़खायर के हवाले से क्या काम किया, आपको उस पर भी काम करना है। खाली ये नहीं है कि आप अनाउंस कर दें और उसके बाद सिस्टम में गैस का मीटर तो लग जाए घर के बाहर, लेकिन गैस अगर आ नहीं रही, खाना बन नहीं रहा, तो उसका फायदा नहीं है। और ये हमेशा से एक टाइम हमारा जो इसी की वजह से तो आपको पता है कि माफिया, जो LPG माफिया जिसकी स्टोरी आगे डिस्कस होने वाली है, वो फिर फायदा उठाते हैं, प्राइसेस में इजाफा होता है। और ओगरा, इस पर हम ओगरा, आपकी जो ओगरा की पॉलिसी है वो आपके सामने है कि हर 15 दिन के बाद, लेकिन आप हमेशा बातें बड़ी बड़ी सुनेंगे कि प्लान कर लिया है, इस दफा गैस की लोड शेडिंग नहीं होगी। खैर ये चीज़ें तो हमेशा से सिस्टम का हिस्सा रही हैं और फिर शहरियों को भुगतनी भी पड़ती हैं। जहां पर हमने आपको बताया कि 2 लाख कनेक्शन लगने जा रहे हैं, राव साहब ने कहा कि अल्लाह करे कि कम से कम ये नैब ये काम होने दे, अगर गवर्नमेंट करना चाहती है तो कल को ये ना हो कि बेचारों को ये भुगतना पड़ जाए। उम्मीद है कि हो जाएगा। खैर नैब को पहले बता दें कि ये पॉलिसी है, खुदा दा वास्ता है डरना, इसको काम जो है ये लोगों को मिलेंगे। खैर चले, ये हो भी जाता है। LPG महंगी हो गई है और 8 रुपए 4 पैसे महंगी हुई है। ब्रेक के बाद आके इसको डिस्कस करते हैं, हमारे साथ ही रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। और LPG 8 रुपए 4 पैसे महंगी, घरेलू सिलेंडर 1668 रुपए का हो गया है। ओगरा ने माह जून के लिए LPG की ज़्यादा से ज़्यादा कीमत 141 रुपए मुकर्रर की है। जी राव साहब, देखिए LPG का ज़्यादा जो इस्तेमाल है वो घरेलू के साथ साथ उन घरेलू में तो वहाँ पर इस्तेमाल होता है जहाँ पर ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहाँ गैस नहीं पहुँच पाई, तो फिर भी बहुत ज़्यादा आबादी इसको यूज़ करती है। ये तकरीबन आपको हर घर में, चूँकि गैस का जब लोड मैनेजमेंट की जब हम बात कर रहे थे तो उसका इशू रहता है, तो हर घर में आपको सिलेंडर नज़र आएगा। और इसके साथ साथ इससे 2 गुना ज़्यादा इसका कमर्शियल इस्तेमाल भी है। अगर आप इसके कमर्शियल इस्तेमाल की बात करें तो आपके जो 1667 रुपये इसमें बढ़ेंगे, और इसमें जाहिर है फिर आपकी जो वैसी फ्यूल इकोनॉमी है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में ये बराह रास्त आप इजाफा करने जा रहे हैं जहाँ पर LPG का इस्तेमाल है। और बहुत ज़्यादा रेस्टोरेंट्स और इस तरह जो वो की सरगर्मियों में इसका इस्तेमाल होता है LPG का।
لیکن قیمتوں کا بڑھنا یقیناً جو ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ بڑھنے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے. یا تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو برقرار رکھا گیا ہے, ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے. اب یہ دورہ معیار ہے اس میں. ایک تو یہ مہنگی بہت ہے, عام جو گیس گھروں میں استعمال کی جاتی ہے اس کے مقابلے میں اس کا میکسیمم بل بھی آتا ہے تو 2-3 ہزار یا 4 ہزار آئے گا, لیکن یہ آپ سلنڈر اگر استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کو 8 سے 10 ہزار روپے آپ کے ماہانہ بل میں اضافہ کرتے ہیں. یہ اوبیسلی اس میں اوگرا کی جو پالیسی ہے, اوگرا اس میں جو ریگولیٹر تو وہی ہے. کون رکھتا ہے؟ دیکھیے اوگرا کا یہ کام ہے, اور اوگرا ذرا سا ریلیف دے. بنیادی طور پر تو ٹیکسیشن زیادہ ہے نا, ٹیکسیشن میں کمی ہو تو قیمتیں اوبیسلی کم ہوں گی, لیکن چونکہ ہم نے اپنی اکانومی کو فیول اکانومی بنا رکھا ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے حکومتی امور اور خزانے میں چونکہ پیسے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ زیادہ آتے ہیں, اسی لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی آئے روز آپ قیمتوں میں فلکچویشن دیکھتے ہیں. جب آپ آئے روز قیمتوں میں اضافہ کرتے رہیں گے تو پھر مہنگائی کا رونا تو رونا چھوڑ دیں نا. آپ کیوں رونا روتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ ہو رہی. مہنگائی تو اوبیسلی ہوگی جب کسی بھی سیگمنٹ میں آپ دیکھیں گے کہ کاسٹ آف پروڈکشن میں اضافہ ہو رہا ہے تو پھر مہنگائی اوبیسلی بڑھے گی. ابھی کمپیریٹیولی ایل پی جی کا استعمال گھریلو صارفین اس طرح سے نہیں کر رہے ہیں, کیونکہ ہم جب دیکھتے ہیں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تب استعمال زیادہ ہوتا ہے. پھر تو یہ قیمتیں کنٹرول سے باہر ہو جائیں گی. اور کمرشل استعمال میں بھی اب قیمتوں میں مسلسل اضافہ آپ کے سامنے ہو رہا ہے, تو اس کو بریک لگتی ہوئی نہیں دیکھی جا رہی. آئی ڈونٹ نو کہ اس پہ کیا ان کا ایک سٹانس ہے, لیکن ایل پی جی ایسوسیشن کو ہم کل دیکھ رہے تھے کہ وہ بھی پریس کانفرنس کر رہے تھے, اور پھر ایل پی جی کا استعمال جو ہے وہ آپ کے آٹو رکشاز اور اس طرح سے اس میں بھی بہت زیادہ ہے, تو اوبیسلی بھی اضافہ ہوگا, پھر اس کے اثرات امپیکٹ آتے ہیں جن لوگوں نے تندوروں میں استعمال کر رہے ہیں. ٹرانسپورٹ بھی آپ کی ہے, تو سارے پہلوؤں کو آپ کو دیکھنا ہے. پھر یہ ایک مہنگائی کی نئی لہر کو جنم دیتا ہے. راؤ صاحب مجھے خبر کو وائنڈ اپ کرنا ہے ابھی. جی تو ناظرین بریک لیں گے ہم, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اور شہر ایک بار پھر سے پولیو فری, تمام سیمپل منفی آ گئے ہیں اور کمشنر صاحب کے جانب سے اظہار تشکر بھی کیا گیا ہے, ڈپٹی کمشنر صاحب کی جانب سے, سوری. جی راؤ صاحب. دیکھیے لاہور شہر کے حوالے سے جب بھی خبریں آتی ہیں کہ لاہور میں کبھی بھی کیسز تو رپورٹ نہیں ہوئے ہیں سچ کہ اس طرح سے جس طرح سے دوسرے کے پی کے میں یا بلوچستان میں کیسز رپورٹ ہوتے ہیں, لیکن ماحولیاتی نمونے ضرور پازیٹیو آتے رہے ہیں. سیمپل پازیٹیو آتے ہیں ہمارے پاس. یہ سیمپلز کبھی بھی نیگیٹیو نہیں آئے, خاص طور پر 2017 کے بعد 4 سال کا یہ گیپ ہے جس میں ہم نے دیکھا کہ پولیو کیمپینز, نمبر آف پولیو کیمپینز جو تھی وہ جاری رہیں. ہر کسی نے محنت کی اس میں سبھی جو ڈپٹی کمشنرز آئے انہوں نے محنت کی, اور پہلی مرتبہ کافی عرصے کے بعد ہم نے 2017 میں جب کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان تھے ڈی سی او لاہور تو تب ہوا, اور اس کے بعد 4 سال کا یہ گیپ تھا, اور پھر اب آج سے تقریباً 4 ماہ پہلے چوتھے ماہ کی جو رپورٹ ہے وہ کل موصول ہوئی ہے, اور 5 جو سٹیشنز ہیں جہاں سے یہ چیک کیا جا سکتا ہے, جس کو ایک ماڈل بنایا گیا جس میں آؤٹ فال روڈ کے جو سٹیشن ایف جی اور ایچ ہے, گلچن راوی اور ملتان روڈ کا جو سٹیشن ہے, یہ 5 بنیادی طور پر سٹیشنز ہیں جہاں سے ماحولیاتی نمونے کلیکٹ کیے جاتے ہیں, اور انہی کی بنیاد پر یہ جو ہے وہ اخذ کیا جاتا ہے کہ پولیو وائرس شہر میں موجود ہے یا نہیں ہے. تو اب جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی کاوشیں ہیں وہ رنگ لے آئی ہیں, اور اس میں یقیناً ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جو پولیو ورکرز ہیں مشکلات بھی جھیلتے ہیں. آپ کے سامنے متعدد مرتبہ ایسے کیسز بھی رپورٹ ہوئے ہیں کہ پولیو ٹیموں پر تشدد کیا گیا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے کام جاری رکھا ہے. جو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر بادامی باغ کے علاقہ میں تو اس طرح کا کوئی واقعہ رپورٹ ہو تو بات سمجھ آتی ہے, لیکن بڑے نامور جو گلوکار ہیں ان کی جانب سے بھی انکار کیا گیا کہ پولیو کے قطرے وہ
इन टीमों से अपने बच्चों को नहीं पिलवाएंगे, वो किसी हॉस्पिटल से या इस तरह से करेंगे। तो बहरहाल उनको भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने इन्फोर्स किया कि आपको जो टीम आई है इसी से आपके बच्चे को पोलियो के कतरे पीना होंगे। तो बहरहाल वो भी हमने देखा। और उसके बाद फिर मुसलसल जो ऐसी 89 ऐसी यूनियन काउंसिल्स थी जिनको क्रिटिकल करार दिया गया और इंजेक्शन की मुहिम भी शुरू की गई, पोलियो के इंजेक्शंस भी लगाए गए। और जो हमेशा फोकस रहा है कि रिंग रोड या बंद रोड के उस पार की जो आबादी थी, जिसमें जो काफ़ी ज़्यादा इलाके हैं, अबू बकर सिद्दीक कॉलोनी है, इसी तरह से शिबली टाउन, या वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो झुग्गियों में मुकीम लोग हैं वो हमेशा नज़रअंदाज होते रहे। लेकिन इस मरतबा जो कैंपेन शुरू की गई की वहाँ से की है। सही, ये चीज़ें खुश आइंद हैं कि हम बार बार पोलियो के सैंपल जो हैं शहर में मनफी देख रहे हैं। अब इसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बहुत बड़ी आयद हो जाती है। तो डीसी साहब की जानिब से क्या प्लान तश्कील दिया गया है? अब इसी तरह से मौसर तरीके से इस मुहिम को आगे लेके चला जाएगा, गैप आएगा, लोगों को उसी तरह से मोटिवेट किया जाएगा? वैसे हम तो लोगों को मोटिवेट करते ही रहेंगे कि आप लोगों को जरूर पोलियो के कतरे बार बार महीने में 2 दफा भी कैंपेन चले तो आपको अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने ही पिलाने हैं। ये जिंदगी है आपके बच्चों की। खैर, अब मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर रही हूँ, हमने इस इमेज को कायम रखना है, इसी तरह से प्लान करते रहेंगे। मतलब मेरी कल बात भी इस हवाले पे डीसी लाहौर से हुई मुदस्सिर आज़म मलिक साहब से, कि जिसमें वो बड़े पुरअज़्म थे कि हम इस कैंपेन को वालिदैन से तो अपील करते रहेंगे कि वो अभी जब टीमें उनके घरों पर पहुंचे, प्रोसेस है ना, आपको लोगों को दोबारा रिमाइंड कराना है। आपको रिलैक्स नहीं होना, आपको इसमें थोड़ी और एफिशिएंसी भी लानी है। अभी भी काम करने की जरूरत है। अल्लाह करे कि अब 4 माह ही नहीं, ये मुस्तकिल पोलियो फ्री शहर रहे। लेकिन अब के जो नमूने हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि दोबारा वो जून में इसके सैंपल्स जो हैं वो लेंगे नहीं, जून में भी इसके सैंपल्स देंगे। लेकिन अब जो फोकस इनको करना चाहिए, जो ख़ास तौर पर शहर के दाखिली और खारजी रास्ते और लारी अड्डे, फिलहाल इन पर फोकस आपको मुस्तकिल करना चाहिए। हमारे शहर के जितने एंट्री एग्जिट पॉइंट है ना, जो बच्चे भी दूसरे सूबों से आए, इसका ये मतलब नहीं है कि हम उनको उनको हकीर समझ रहे हैं। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों तरफ से है, गवर्नमेंट की तरफ से भी और पेरेंट्स की तरफ से भी। राव साहब, वक्त कम है, वक्त कम है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ब्रेक के बाद ज्वाइन करते हैं। जी तो नाज़रीन, आप समझ ही चुके होंगे कि हम कुछ बात करने वाले हैं सफ़र को महफूज किस तरह से बनाया जा सकता है। महफूज सफ़र ही ज़िंदगी की अमानत है। कुछ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन हैं जिनको हमने फॉलो करना है, और हम अपने सफ़र को जो है वो महफूज बना सकते हैं, अपने साथ साथ दूसरों की ज़िंदगी का ज़ामिन भी बना सकते हैं। मोटरवे पर सफ़र को आसान किस तरह से बनाया जा सकता है? मोटरवे को स्मूथ बनाकर आपकी राहें हमवार कर दी गई, आसान बना दिया गया। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस स्मूथ सफ़र को जो है वो अपने लिए भी अजियत बना देते हैं, दूसरों के लिए भी। ऐसा क्यों होता है कि जब आप ट्रैफिक कवानीन की पासदारी नहीं करते हैं, लाइन लेन की पाबंदी नहीं करते हैं, सीट बेल्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, रफ्तार एक मोटरवे पर जो आपकी स्पीड हद मुकर्रर की गई है उसको आप क्रॉस करते हैं, तो हादसात रूनुमा होते हैं। अल्लाह ताला हम सभी को महफूज रखे, लेकिन कुछ रूल्स हैं जिनको हमने फॉलो करना है। अगर आप इन रूल्स को फॉलो नहीं करते तो एक तरफ आप अपनी ज़िंदगी के साथ साथ दूसरों की ज़िंदगी को भी नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन फिर भारी जुर्माने भी होते हैं और वो फिर बहसो तकरार भी अक्सर देखते होती हैं। मोटरवे पर सफ़र आसान किस तरह से बनाया जा सकता है, महफूज किस तरह से बनाया जा सकता है, प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में जो हमारे मेहमान मौजूद हैं, तारुफ मैं आपके साथ कराना चाहूँगी। फ़िराज साहिबा ने ज्वाइन किया है, सेंट्रल पुलिस ऑफिसर हैं, और इसके साथ साथ हमारे दूसरे मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं अहमद हैदर जैदी साहब, जो कि स्पेशल पुलिस ऑफिसर हैं। अपने मेहमानों को खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपके? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त के लिए। मेरे ख्याल से रोड सेफ्टी, फिर मोटरवे पर आपने सफ़र करना है, देखने में तो ऐसा लगता है बड़ा स्मूथ सफ़र है, और एक दफ़ा आप मोटरवे पर सफ़र के लिए जा रहे हैं, आप इसको एंजॉय भी करेंगे। रिस्पॉन्सिबल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन आपसे आगाज़ कर लेते, बताइएगा मोटरवे पर सफ़र करने के। मैम, CPO समीरा फराज, चीफ पेट्रोलिंग ऑफिसर समीरा फराज, हम दोनों इक्विप्ड हैं। हैदर जैदी साहब भी और मैं भी रोड सेफ्टी अवेयरनेस यूनिट में काम कर रहे हैं, और रोड सेफ्टी एजुकेशन, ये अवेयरनेस ही सब कुछ है, पहुंचाना जो है, दिस इज़ आवर प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी।
شروع کرتے ہیں بات روڈ سیفٹی ایجوکیشن سے. روڈ سیفٹی کے 3 E's ہوتے ہیں, انجینئرنگ, انفورسمنٹ اور ایجوکیشن. اور نیشنل ہائی ویز موٹر وے پولیس از ون آف دا ویری فرسٹ آرگنائزیشن ان پاکستان جس نے ایجوکیشن پہ فوکس کرتے ہوئے کام کرنا شروع کیا ہوا تھا. اور ابھی بھی ہم جب بھی کسی روڈ کو جورسڈکشن کو ٹیک اوور کرتے ہیں تو ویری فرسٹ اسٹیپ وی ڈو دیر از کہ ہم وہاں پہ میسز کو ایجوکیٹ کرتے ہیں. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں جاتے ہیں, اسکولز, کالجز, دینی مدارس, ٹرک اڈاز, بس ٹرمینلز, کارپوریٹ ورلڈ, ملٹی نیشنل آرگنائزیشنز اینڈ واٹ ناٹ. فوکس ہمارا ہوتا ہے کہ جو بھی شخص روڈ پہ جا رہا ہے, خواہ وہ پیڈسٹیرین ہے, خواہ وہ پورس چلا رہا ہے, خواہ وہ ٹرک ڈرائیور ہے, خواہ وہ بس ڈرائیور ہے, اس کو ایک اچھا ایجوکیٹڈ ڈرائیور ہونا چاہیے, بیکاز اونلی دیٹ کین میک اے ڈفرینس. آپ کا ڈرائیور اگر ایجوکیٹڈ ہوگا, اس کو لاز, رولز, ریگولیشنز کا پتہ ہوگا, only then can we reduce the number of accidents in Pakistan. اچھا, یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے. اب بہت سارے ڈرائیورز, احمد صاحب آپ ایگری بھی کریں گے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, رولز اینڈ ریگولیشن سے باخوبی انہیں پتہ ہے کہ یہ رولز ہیں, اگر ان کو ہم نے کراس کیا تو ہمیں فائن بھی ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے نوجوان, ہمارے کچھ لوگ ایسے غیر ذمہ دار ہیں کہ ان رولز کو ماننے کو تیار نہیں ہوتے. ایسے لوگوں کے ساتھ پھر کس طرح سے نمٹا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, ایک شاعر نے بڑا خوبصورت کہا تھا کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. ہمارے پاس ایسی صورتحال ہے پاکستان میں, ہمارے معاشرے میں, کہ لوگ غلطیوں کو بڑا انکریج کرتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ یہ بہت ہی اچھا کام کیا آپ نے. خاص طور پہ بچہ کو غلطی کر کے آتا ہے تو والد کہتا ہے واہ ویری گڈ, تم نے تو آج بڑا کمال کر دیا, یہ تم اتنی جلدی وقت پہ گھر پہ آ گئے ہو, بہت جلدی, اچھا کیا, ویری گڈ. اور جس میں تو سنب نہیں کیا جاتا. ایول شوڈ بی نپڈ ان دا بڈ. اگر آپ غلطی کو شروع میں پکڑیں گے, شروع میں اس کے تصحیح کر دیں گے, تو یہ کام گھر سے شروع ہوتا ہے. یہ پرائم رسپانسبلٹی پیرنٹس کی ہے. پیرنٹس کی ہے, ایگزیکٹلی, کہ آپ ان کو گائیڈ کریں, بچوں کو پہلے دن سے غلطی پہ سنب کریں اور ان کے سامنے رول ماڈل. جیسے میم نے فرمایا کہ ایجوکیشن از ویری نیسیسری. ایجوکیشن میں آپ نے کر کے دکھانا ہے, انہیں بتانا ہے کہ میں یہ, والد اگر غلط کر رہا ہے تو بیٹا بھی غلط کرے گا. ایسے ہی ہے, بالکل. تو اگر والد غلطی پہ اپنی, اگر ان سے غلطی ہوگی ہے تو اس کو کہیں کہ ہاں مجھ سے بیٹا غلطی ہوگی, آئندہ میں ایسے نہیں کروں گا, آپ نے ایسا نہیں کرنا. بالکل. تو یہ ایک گڈ ہیبٹس آر آلسو انفیکشس ایز بیڈ اور ہم ونس. شروع سے یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ پیرنٹس ہم سب کے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں. ہم جو اپنے گھر میں بڑوں کو کرتے دیکھتے ہیں, بچے خود بخود وہ آپ کی عادتیں خود بخود ڈیولپ ہوتی چلی جاتی ہیں. اچھا, آپ نے کہا اویئرنیس پہ بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے, آن گوئنگ پروسیس ہے. جہاں کہیں پہ بھی آپ اس کو سٹاپ لگاتے ہیں, ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان کی عادت جو ہے ایک دم سے بھول جاتے ہیں. تو یہ بڑا مشکل ہے آپ کو یہ چیزیں ایک دم سے کنٹینیو رکھنا, کہیں پہ گیپ نہ آئے. اس کے ڈفرینٹ طریقے ہوتے ہیں. اگر ہماری نیشن کا ایک منحاص القوم ایک المیہ یہ بھی ہے کہ وی نیڈ ویرائٹی. ایگزیکٹلی. اب آپ سیم چیزوں سے تنگ آ جاتے ہیں. گھر پہ دیکھ لیں تو ہم ایک طریقے سے نہیں جاتے. ہم نے اسپیشل پریزنٹیشنز بنائی ہوئی ہیں چھوٹے بچوں کے لیے, اور کالج ایگزیکٹو اسٹوڈنٹس کے لیے, اور کارپوریٹ ورلڈ کے لیے. اور آج ہم جب آپ کے پاس بریفنگ کے لیے آئیں تو وی میڈ اے اسپیشل پریزنٹیشن فار دا چینل. اسی طرح ہم اس میں چینجز کرتے رہتے ہیں. فرسٹ, سیکنڈلی ہم ڈیز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. عید الفطر, عید الاضحیٰ پہ ہم مین ٹال پلازز پہ فوکس کرتے ہیں. وہاں پہ جتنی فیملیز ٹریول کر رہی ہوتی ہیں, ایون ہمارے سینئر آفیسرز, ہائی کمانڈ بھی وہاں پہ کھڑے ہو کے کمیوٹرز کو نہ صرف عید مبارک کہتے ہیں بلکہ روڈ سیفٹی میسیجز بھی دیتے ہیں ود اسمال سوینئرز. سیکنڈلی اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی ہم پینیفلک شیٹس بنا کے ڈسپلے کرتے رہتے ہیں, پیمفلٹس ڈسٹریبیوٹ کرتے رہتے ہیں, چھوٹے چھوٹے سوینئرز ڈسٹریبیوٹ کرتے رہتے ہیں ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں, جس کے اوپر روڈ سیفٹی میسیجز لکھے ہوتے ہیں. اور چھوٹے بچوں کو اس طرح کی اٹریکٹیو چیزیں جب ان کے پاس ہوتی ہیں تو دے ریڈ دا میسیج, دے ابائڈ بائی دا رولز, دے ریممبر دوز رولز. انفارچونیٹلی پرابلم آتا ہے ینگسٹرز اور ٹین ایجرز کے ساتھ. یو ول بی سرپرائز ٹو نو کہ ایکسیڈنٹس کا جو زیادہ شکار ہونے والا ایج گروپ ہے دیٹ لائز بٹوین 15 to 29. یعنی وہ ایج گروپ جس نے آگے چل کے اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے. 15 to 29 ایئرز. اچھا احمد صاحب, یہ پوائنٹ بڑا زبردست انہوں نے بتایا. اگر ایج گروپ یہ ہے تو یہ وہ بچے ہیں, ایج گروپ ہوتا ہے جو بالکل نہ سمجھ ہوتا ہے. تو کچھ ریسٹرکشن ڈو یو تھنک کہ ایسی ہونی چاہیے کہ موٹر وے پر سفر کرنے کے لیے ایج گروپ آپ لازمی دیکھیں, کم از کم آئی ڈی کارڈ کے حامل لوگ جو ہیں وہ سفر کر سکیں. ہمارے آفیسرز
ब्रीफिंग ऑफिसर्स टोल प्लाजाज पे मौजूद होते हैं और वो यही ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। 8 आवर्स की ख़ास तौर पे ऑफिसर की स्टैंडिंग ड्यूटी होती है। अच्छा, वो ऑफिसर यही देख रहे होते हैं कि कौन सा, वो जो गुजरते हुए गाड़ियों को देख रहे होते हैं वो यही चेक कर रहे होते हैं कि कौन सा ड्राइवर इनएबल है, विच इज़ उसकी सफिशिएंसी नहीं है, ड्राइविंग की एबिलिटी नहीं है, तो फिर उसको वहीं पे ही वो कम स्क्रीन आउट उम्री करते तो जाते वैसे ही हैं। हम शहर के अंदर देखते हैं कि हादसा का बाइस भी बनती है, बिल्कुल। पाबंदी भी इस पे लगाई और गई। हम मोटरवेज पे भी ऐसे लोग मिलते हैं, तो हालांकि देखिए 1997 से मोटरवे काम कर रहा है और लोगों को हम ब्रीफ करते चले जा रहे हैं, लेकिन अब भी आके आई थिंक मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, जो गाड़ियों की चाबियां उन्हें दे देते हैं कि बेटा वी लव यू, प्लीज़ ये ले जाओ, बिल्कुल एंजॉय ऐसे करो, ही है। वो और वो खतरनाक खतरा ही होता है। हम देखते हैं कि वो ना सिर्फ आपके बच्चों के लिए खुदा ना खास्ता दूसरों के लिए भी खतरा बन जाता है। मैं चाहूँगी मोटरवे पर सफ़र करने के लिए कुछ स्पेसिफिक रूल्स जो आप समझती हैं प्राइम रूल्स हैं, हर किसी पर लागू होते हैं, कुछ जिक्र उनका कर दीजिएगा। देखिए मैम, अगर आप बात कर रहे हैं ना मोटरवेज की, तो दीज रूल्स अप्लाई ग्लोबली, नॉट ओनली मोटरवेज। हमारा विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपने सीट बेल्ट बांध लिया मोटरवे पे, बट एज सून एज यू लीव द मोटरवे यू ये नॉर्मल रवैया है लोगों का। इट शुड नॉट बी लाइक दिस। सीट बेल्ट पहनिए प्लीज, और एवरीवन शुड वेयर अ सीट बेल्ट। सेकंड सीटर, बैक सीट पे जितने लोग हैं, क्योंकि खुदा न ख्वास्ता अगर हादसा होता है, आपने सीट बेल्ट नहीं पहना, आपका जो SRS बैग है, सेफ्टी बैग है, वो इन्फ्लेट नहीं करेगा, आपके जो वाइटल ऑर्गन्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं। आप हाईवे पे ट्रैवल कर रहे हैं, आप लिंक रोड्स पे ट्रैवल कर रहे हैं, आप टू व्हीलर चला रहे हैं, मेक श्योर यू हैव अ सेफ्टी हेलमेट, अ प्रॉपर सेफ्टी हेलमेट, और उसको आपने प्रॉपर बकल अप किया हुआ है। स्पीडिंग थ्रिल्स बट अगेन इट किल्स। 120 स्पीड लिमिट है मोटरवेज के ऊपर, नेशनल हाईवेज के ऊपर। कार के लिए और LTV के लिए 100 स्पीड लिमिट है, प्लीज डू अबाइड बाय दैट। हमारा रेनी सीजन, मॉनसून सेंट्रल पंजाब की खासियत है, स्टार्ट होने वाले हैं। कोशिश कीजिए तेज़ बारिश में ट्रैवल ना करें, शदीद धुंध में ट्रैवल ना करें, और अगर आपको करना पड़ता है तो बारिश में ट्रैवल करते हुए मेक श्योर आपका वाइपर बॉटल फिल अप है, वाइपर्स आपके काम करें, डिफॉस्टर आपका काम करे, और आपके टायर्स बेहतरीन कंडीशन में होने चाहिए, क्योंकि अगर आपकी गाड़ी में ट्रैक्शन कंट्रोल है भी, रोड स्लिपरी है, एक हमारा ये भी प्रॉब्लम है कि जैसे ही मौसम अच्छा होता है हम थोड़ी सी स्पीड बढ़ा देते हैं, म्यूजिक को वॉल्यूम ऊंचा कर देते हैं और स्पीड बढ़ा देते हैं, एंड दैट लीड्स टू एन एक्सीडेंट। तो स्पीड कंट्रोल रखिए, सीट बेल्ट, डू बकल अप योरसेल्फ एंड योर फैमिली, स्पीड रिड्यूस रखें, अपनी गाड़ी को प्रॉपरली इक्विप्ड रखें, उसको मेंटेन्ड रखें। आगे एक्सट्रीम वेदर्स में भी 45+ टेम्परेचर में हम लोग बहुत ज़्यादा हेल्प्स डील करते हैं जिसमें टायर बर्स्ट हो जाता है, टायर प्रॉपर नहीं होता, वो जैसे ही ट्रेवल करता है फ्रिक्शन की वजह से टायर फट जाता है और गाड़ी टर्टल डाउन पलट जाती है, उलट जाती है, और फैमिलीज बहुत बुरी तरह इंजर्ड होती हैं। सही। अपने टायर्स प्रॉपरली ठीक रखें। एक और रिक्वेस्ट है, इट्स अ न्यू ट्रेंड लेकिन वी आर फॉलोइंग इट, अपनी गाड़ी में एक छोटा सा फर्स्ट एड बॉक्स लाजमी रखें, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और कोशिश करें कि अपनी गाड़ी के अंदर कोई भी इस तरह की चीज़ रखें जो कि शाइनी है या जो रिफ्लेक्ट करती है, कि अगर आपको रात को कुछ उतर के गाड़ी को चेक करना पड़ता है तो आपके पास है, या आप उसको पीछे लगा दें ताकि पीछे से आने वाली ट्रैफिक को पता चल सके कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है, कोई रुका हुआ है। तो ये वो सब चीज़ें हैं मोटरवे पर आपको सफ़र करते हुए इख्तियार करनी है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हमने आपको बता दिया रूल्स क्या क्या हैं। आपने मोटरवे पर अगर सफ़र करना है, ना सिर्फ मोटरवे पर बल्कि आप शहर में कहीं पे भी सफ़र कर रहे हैं, जब आप अपनी आदत डेवलप कर लेते हैं तो फिर मुश्किल आपके लिए कुछ नहीं रह जाता। आप जहाँ कहीं पे भी जाते हैं रूल्स को फॉलो करते हैं। खैर, अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें रूल्स का पता भी है लेकिन वो फॉलो नहीं करते। अब हम खुशगवार मौसम की बात कर रहे थे, आप भूल जाते हैं कि कुछ रूल्स भी हैं जिनको आपने फॉलो करना है। अहमद साहब, कवानीन तो हमने डिस्कस कर लिए, फाइन्स रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किस किस कानून की अगर आप पासदारी नहीं करते तो आपको ये फ़ाइन होगा? देखिए, सीट बेल्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग ये समझते हैं आमतौर पे कि ड्राइवर के लिए सीट बेल्ट लगाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सीट बेल्ट फॉर ऑल इन द व्हीकल, ये हमारा स्लोगन भी है आजकल। और इसमें हम क्यों इतना ज़्यादा जोर देते हैं, उसकी वजह यह है कि ये सेफ ड्राइविंग, रोड सेफ्टी की तरफ ये एक इसकी से राह निकलती है। वो यूं कि जब आप ड्राइवर ने सीट बेल्ट लगाई होती है, वो ब्रेक लगाता है अच्छे तरीके से, और अगर गाड़ी में बाकी लोग बैठे हुए हों और उन्हें सीट बेल्ट नहीं लगाई हुई तो आगे से कोई खुदा न खास्ता कोई शख्स आ जाएगा, कोई गाड़ी आ जाएगी, कोई टायर फट के कोई गाड़ी उसके सामने आ जाएगी,
کوئی بھی ناگہانی صورتحال ہو جاتی ہے تو وہ شخص ڈرائیور کبھی بھی بریک نہیں لگائے گا، کیونکہ اس کے علم میں ہوگا کہ میرے ساتھ والے جو بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بیلٹ نہیں لگائی ہوئی، یا جو بچہ بیٹھا ہوا ہے، لڑکا بیٹھا ہوا ہے، اس نے بیلٹ نہیں لگائی ہوئی ہے تو اڑ کے جائے گا باہر. تو پھر روڈ سیفٹی بالکل آپ کی ہیمپر ہو جاتی ہے اس کی وجہ سے. اگر آپ نے سیٹ بیلٹ نہیں لگائی، دیٹ از ویری نیسیسری، اور اس کا فائن 300 سے شروع ہوتا ہے، اور پھر اگر اس میں آپ کی وائلیشن کا لیول کیا ہے وہ کرتے کرتے پھر بڑھتے بڑھتے ہزاروں تک جاتے ہیں. ہاں صحیح. تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو احتیاط رکھنی ہے، فائن سے بچنے کے لیے نہیں، اپنی زندگی کے لیے جب آپ یہ سوچیں گے تو پھر آپ ہمیشہ سے اس چیز کو ایک اپنی ہیبٹ ڈیولپ کر لیں گے، کیونکہ فائن سے بچنے کے لیے آپ کریں گے، خدا نہ خواستہ تھوڑی دیر کے لیے آپ بیلٹ لگا لیں گے، آگے جائیں گے آپ دوبارہ سے اتار دیں گے. یہ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنانا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہیں. سمیرہ آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، ابھی ہم بات کر رہے تھے جہاں پر رولز ہم نے فالو کرنے ہیں، لائن لین کی پابندی جو ہے یہ لوگ نہیں کرتے ہیں، تو موٹر وے کا بھی ایک اسپیسیفک رول ہے کہ آپ نے کون سی ٹریفک نے کس لائن میں چلنا ہے، تو یہ تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں ہمیں. انا ہمارے یہاں ایک مسکنسیپشن یہ ہے دیٹ اف آئی ہیو اے مرسیڈیز آئی کین یوز تھرڈ لین تھرو آؤٹ مائی ڈیسٹینیشن. دیٹس ناٹ دیٹس انلیگل. میں نے تھرڈ لین بیسیکلی اس کو کہا جاتا ہے جو دا لین وچ از آن دا موسٹ رائٹ سائڈ، اس کو اوور ٹیکنگ لین کہا جاتا ہے کہ آپ اس کو اوور ٹیکنگ کے لیے یوز کیجیے اور پھر واپس سینٹر لین میں واپس آ جائیے. آپ کتنا بھی تیز گاڑی چلا رہے ہیں آف کورس اسپیڈ لمٹس کے اندر رہتے ہوئے تو آپ کو اوورٹیک کرنے کے بعد سینٹر لین میں واپس آنا ہے. دا فرسٹ لین، دا سلو لین از فار دا PSV, دیٹ از فار دا بسز، فار دا ٹرکس، فار دا ٹریلرز، فار دا آئل ٹینکرز. وہ ان اینی کیس اسی لین کو یوز کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ لین دوسری لین میں جائیں گے تو پوری ٹریفک کو obstruct کرتے ہیں، اور ایک بڑی گاڑی کو بہت زیادہ دیر لگتی ہے کمپیریٹیولی چھوٹی گاڑی سے لین چینج کرنے میں، اسی لیے ہم ان کو ٹوٹلی دے آر فوربڈن ٹو یوز سیکنڈ اور تھرڈ لین. ایک اور مسکنسیپشن یہ ہے کہ اگر میرے پاس ایک نارمل وہیکل ہے اینڈ آئی ایم ڈرائیونگ ایٹ 60 تو بھی آئی کین ڈرائیو ان دا سیکنڈ لین. نو، دیٹس ڈینجرس. ایک تو موٹر وے پہ منیمم اسپیڈ لمٹ از 65. 65 پہ بھی اگر آپ 65 to 70 ایون 80 تک بھی آپ چلا رہے ہیں تو کوشش کریں فرسٹ لین میں رہیں، بیکاز آپ کے سلو چلنے کی وجہ سے آپ تو بچ جائیں گے لیکن پیچھے سے جو 90 یا 100 پہ گاڑی آ رہی ہے وہ کبھی کبھار جج نہیں کر سکتی یا ڈرائیور ایکسپرٹ نہیں ہوتا تو وہ آپ کو بیک سے ہٹ کرے گا. اٹ کین کاز این انسیڈنٹ. تو لین اور لائن میں ریپیٹ کر رہی ہوں فار دا سیک آف دا میسز. دا تھرڈ لین از اونلی فار دا سیک آف اوورٹیکنگ. سیکنڈ لین میں واپس آ جائیے اوورٹیک کر کے، تھرڈ لین کو کنٹینیوس پلیز یوز مت کیجیے. فرسٹ لین اسٹرکٹلی از مینٹ فار PSVs اینڈ ہیوی ٹریفک. یہ چیزیں آپ کو ذہن نشین رکھنی ہے. احمد صاحب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، بار بار ہم یہ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ بار بار لوگوں کو بتاتے بھی رہنا ہے کہ رولز کیسے فالو کرنے ہیں. کوئی ہیلپ لائن کہ اگر کوئی موسم کی خرابی ہے، صرف دھند کے دنوں میں نہیں، اگر گرمی کی بہت زیادہ شدت ہے، بارش ہو رہی ہے، تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ موٹر وے کلیئر ہے جس راستے پہ آپ نے جانا ہے. اگر کوئی آپ انفارمیشن لینا چاہ رہے ہیں، کوئی اپلیکیشن جو کہ شہریوں کی، ان لوگوں کی جنہوں نے موٹر وے پر سفر کرنا ہے، ان کی سہولت کے لیے ہو. بہت اچھا سوال ہے یہ، کیونکہ لوگوں کو سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ ہیلپ لیں کسے. to help someone in need is the most important factor of motorway police. کہ کس طرح آپ نے اس وقت جو شخص جا رہا ہوتا ہے وہ بالکل بے سہارا ہوتا ہے. دو تین چیزیں ہیں آپ کو ہم بتاتے چلیں کہ اس میں سب سے پہلی ہیلپ لائن 130 ویری امپورٹنٹ. ہیلپ لائن 130 آگے ملٹیپل لائنز ہیں جہاں پہ یہ کنیکٹ ہوتا ہے اور وہاں پہ آپریٹرز بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کو فوراً رسپونڈ کرتے ہیں. اگر آپ موٹر وے کی جورسڈکشن میں ہیں، 1831 کلومیٹر کے موٹر ویز ہیں پاکستان میں اور 2362 کلومیٹرز کے ہائی وے نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کی جورسڈکشن میں ہیں. تو اس سارے ان روڈز پہ اگر آپ ہیں جہاں پہ موٹر وے پولیس جہاں جہاں ہوگی وہ آپ کی ہیلپ کرے گی. صرف آپ نے 130 ہیلپ لائن کال کرنی ہے. اگر یہ بیزی ہے، کچھ اور پرابلم ہے کہ آپ کی کنیکٹیوٹی کا ایشو ہے، یو ہیو ٹو ڈاؤن لوڈ ہم سفر ایپ. دیٹ از وی ہیو انٹروڈیوسڈ اٹ ریسنٹلی، اور اس سارے عرصے میں 2-3 سال کے اندر اسے ہم نے بہت زیادہ اسکرین پہ بھی کوشش کرتے ہیں مینشن کر دیں کسی بھی ہیلپ کی صورت میں 130 پہ آپ کال کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے جی، موٹر وے پہ اگر آپ سفر کریں اپلیکیشن ہم سفر کے نام سے یہ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے تو آپ کے لیے آسان ٹھیک ہو گیا. اس پر ہر طرح کی انفارمیشن موٹر وے سے ریلیٹڈ اپلیکیشن پہ آپ کو مل جائے گی. آپ کو بالکل ہر طرح کی انفارمیشن ملے گی. آپ اپنی لوکیشن آن کریں گے، آپ صرف 130 پہ اس پہ کال کریں گے تو آٹومیٹیکلی آپ کی کال مل جائے گی. اچھا نارملی کیا ہوتا ہے، بڑا یہ انفارچونیٹ سچویشن ہے، یہ جو ہیلپ لائن نمبر ہوتے ہیں نا فوری رسپونڈ نہیں کرتے.
تو ایسا تو نہیں وی آر بینگ مطلب ہم اکاؤنٹیبل ہیں اس چیز کے لیے. انا آپ کبھی آزما کے دیکھ لیجئے, یہ ضرور ہوگا کہ وہاں پہ آپ کو بتایا جائے گا دیٹ یو آر کالر نمبر 2 اور یو آر کالر نمبر 3, سو یو کیپ ویٹنگ جسٹ ٹو انکریج یو. اور ود ان فیو سیکنڈز جیسے ہی آپ کی باری آئے گی, آپ سے کالر سب سے پہلے یہ بات پوچھے گا ہاؤ کین آئی ہیلپ یو. اگر آپ کی ارجنٹ نیچر آف کال ہے, انفارچونیٹلی اگر میں نے ایکسیڈنٹ فیس کیا ہے, میری گاڑی ڈیمیج ہو گیا, میں فیملی از ود می, تو وہ اکارڈنگ ٹو دا ارجنسی آف دیٹ ہیلپ فوراً سے کرے گا. ایک ریکویسٹ ہے میری یوزرز سے, موٹر ویز پہ جب ہم ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو اگر میں فرسٹ ٹائم ٹریول کر رہی ہوں تو آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ٹیل مائی لوکیشن ٹو دا پیپل. تو اس کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب ٹریول کر رہے ہوں تو آپ نوٹ کریں ہر 2 کلومیٹرز کے بعد ایک گرین کلر کا بورڈ ہوتا ہے ایک چھوٹا سا, اس کے اوپر لوکیشن لگی ہوتی ہے. تو وہ ضرور ذہن میں رکھیں. وہ اگر آپ نمبر ہمیں بتا دیں, السلام علیکم جی میں 91 نارتھ پہ کھڑا ہوں, تو our vehicle will approach you in 2 minutes. زبر اچھی چیز آپ نے بتا دی ہے, مجھے بھی یہ چیز نہیں پتا تھی. تو بہت سارے لوگ جو کہ میری طرح موٹر وے پہ سفر کرتے ہیں, یہ چیزیں ان کو نہیں پتا, تو یہ آپ چیزیں ذہن نشین کر لیں, کیونکہ خدا نخواستہ چھوٹی موٹی پرابلمز تو سب کے ساتھ ہوتی رہتی ہیں. جب آپ کوئی لمبے سفر پہ جاتے ہیں تو آپ اس کو آسان بناتے ہیں. اچھا, بہت زیادہ لیٹ نائٹ جو سفر ہے اس کو آپ پریفر نہیں کرتے کہ آپ واقعی لوگوں کو کہنا چاہیے کہ تھوڑا سا ٹائم مارجن بھی رکھیں, اور اگر آپ دن کا سفر کریں تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے؟ دیکھیے, نائٹ کا رات کا سفر جو ہے وہ اتنا وہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم اس کو ڈسکریج کرتے ہیں, اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ رات میں نیند بہت آتی ہے. ہاں بالکل, اس کے لیے پروفیشنل ڈرائیور چاہیے ہوتا ہے. رات کو اگر آپ سفر کر رہے ہیں اور آپ کو دن میں بھی جھونکے آتے ہیں تو پھر یہ بہت خطرناک ہے کہ آپ رات کو ٹریول کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں. پھر ایک اور کئی ایشوز ہیں لائک نائٹ بلائنڈنس. یہ بہت زیادہ رتوندھا جو بیماری ہے, یہ لوگوں میں بہت زیادہ تیزی سے عام ہو رہی ہے, اور لوگوں کو رات کو نظر نہیں آتا. اگر سامنے سے لائٹیں پڑ گئیں تو وہ بالکل بلینک ہو جاتے ہیں کافی دیر کے لیے. تو اس لیے ہم سجیسٹ کرتے ہیں ان کے لیے صرف کہ جو فزیکلی بالکل فٹ ہوں اور جن کا سٹیمنا ہو. بالکل, ڈرائیونگ نیڈ سٹیمنا, یہ نروز کی گیم ہے. اعصاب آپ کے اسٹرانگ ہیں, آپ ہر کام بہترین کرتے جائیں گے. اسپاٹ آپ کا جو کوئی سچویشن رائز ہو رہی ہے, اگر آپ ویک ہوئے میں, آپ اگر ریٹارڈڈ ہوئے میں, تو پھر آپ اس سے کیٹر نہیں کر سکیں. بالکل, آپ نے صحیح کہا. وقت ہمارے پاس کم ہے, کوئی میسج چھوٹا سا آپ دیکھنے والوں کو دینا چاہیں گے؟ انا اگین ریکویسٹ ٹو آل دا میسز, ابائڈ بائی دا لا. ایجوکیشن میٹر کرتی ہے, بٹ اگین ایک ایجوکیٹڈ سٹیزن اگر وہی جسٹ بی اے رول ماڈل. پیشنس کی کمی ہے, بی پیشنٹ, فالو دا رولز, ایوری تھنگ ول بی فائن, اور مشکل چیز میں بھی آپ لوگوں کے لیے آسانی نکل آئے گی. جسٹ abide by the rules please. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے لیے. اور یہ اویئرنیس آپ لوگوں تک پہنچانے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ جب کبھی بھی آپ سفر کریں اپنے سفر کو محفوظ بنائیں تاکہ آپ کی زندگی کا ضامن رہے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز, موٹر وے پہ جب بھی سفر کریں کوشش یہ کیجئے کہ آپ کی گاڑی میں فرسٹ ایڈ باکس ضرور ہو. خدا نخواستہ کسی بھی حادثے کی صورت میں آپ کے فوری طور پر وہ کام بھی آ جائے گا. اسی کے ساتھ ہی مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد جوائن کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے حصے میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں ہومیوپیتھک طریقہ علاج کو. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہومیوپیتھک طریقہ علاج مستند ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی مستند تو ہے لیکن اس میں تھوڑا سا ڈیلے ہو جاتا ہے, آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے. کون کون سی بیماریاں, کون کون سے امراض ایسے ہیں جس میں ہومیوپیتھک کا مستند علاج موجود ہے, آپ یہ علاج کرا سکتے ہیں, اس کے مؤثر نتائج آپ کو ملیں گے. ہم ڈسکس کریں گے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں. جی مہمان کا تعارف میں آپ کے ساتھ کرانا چاہوں گی. ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں سید حمدہ بخاری صاحب نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے؟ اللہ کا شکر جی. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی ہومیوپیتھک طریقہ علاج ہے کیا, اس کو ایکسپلین کیجیے گا. جی ہومیوپیتھک طریقہ علاج تقریباً 200 سال پرانی اس کی ہسٹری ہے, اور اس لیے ایک قدرتی طریقہ علاج ہے. ٹھیک ہے. اور ہومیوپیتھک ادویات بھی جو بنائی جاتی ہیں, اس کے جتنے بھی ٹرائل ہیں, یہ جتنے بھی ایڈمٹ ہیں, یہ ٹوٹل انسانوں پہ کیے جاتے ہیں, جانوروں پہ اس کے ٹرائل نہیں کیے جاتے, اور اس کو قدرتی طریقہ علاج کیا جاتا ہے جس سے آپ کے جسم میں قوت مدافعت کو پیدا کیا جاتا ہے اسی بیماری کے خلاف. اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم جو ہیں اس میں بیماری کا نہیں, جو بیماری ہے نہیں, اس کے مریض کا علاج کیا جاتا ہے. یعنی جو بھی سمٹمز آتے ہیں اس کو سمٹمز کو کسی بھی بیماری کا نام دیا جائے. جیسے آج کل کرونا چل رہا ہے, تو کرونا کو اگر ہم دیکھا جائے تو 200 سال پہلے یا 150 سال پہلے ہومیوپیتھک ادویات کے جو سمٹمز ہیں یا جو اس کی تاریخ ملتی ہے اس میں یہی کہا جاتا ہے
کہ یہ سمٹم یہ علامتیں اگر ہوں جیسے سانس کا خراب ہونا، بخار کا ہونا، اس طرح کی بگڑا ہوا نمونیا جو ہے اسی کی چیز ہے، اس میں ہومیوپیتھک بے شمار ادویات ایسی ہیں کہ اس میں بہت اچھا کام کرتی ہیں. اچھا جی اگر آپ کو یہ علامات ہیں خدا نہ خواستہ تو آپ ہومیوپیتھک ادویات لے سکتے ہیں؟ جی بالکل لے سکتے ہیں، اور پچھلے 200 سال سے لے رہے ہیں. اسپینش فلو جیسے 1920 میں آیا تھا 100 سال پہلے تقریباً، تو اس میں بھی ہومیوپیتھک طریقہ علاج کی اس کی شہرت کی جو وجہ تھی وہ ہومیوپیتھک ادویات ہی تھی، جس سے اس سے بہت اچھے کامیابی سے اس نے پیشنٹس کو ٹریٹ کیا اور پیشنٹس میں کافی اس میں امپرومنٹ آئی الحمدللہ. اچھا ایک جو کانسیپٹ ہے اور وہ عمومی طور پر لوگوں میں پایا جاتا ہے کہ اگر آپ ہومیوپیتھک کا علاج کرا رہے ہیں تو اس میں آپ کو جو آپ کی بیماری ہے یا جو علامات ہیں وہ کافی پرولونگ ہو جاتی ہیں، تھوڑی دیر بعد جا کے آپ کو آرام آتا ہے کمپیریٹیولی، ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں اس میں یہ ایک غلط ہے، اس میں کچھ بیماری کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. جیسے کہ ہومیوپیتھک ابھی ایک پیشنٹ ہے جیسے ہمارے پاس ہومیوپیتھ کے پاس کڈنی کے، پیشاب کے انفیکشن کے، ڈیمنشیا کے، اور اسی طرح سے انزائٹی کے، اسٹریس کے، یا آٹزم کے پیشنٹس کافی آتے ہیں. تو اس میں ہم صرف یہ چیز دیکھتے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ کڈنی میں سٹون ہے ایک پیشنٹ کے، تو اگر یا تو آپ سرجری کی طرف جا رہے ہیں تو ظاہری بات ہے آپ کو 1 مہینہ سرجری کروانے کے بعد بھی ریسٹ کرنا پڑے گا. تو اگر ہومیوپیتھک ادویات کھانے سے آپ کے 10 دن میں یا 15 دن میں سٹون آپ کا ریموو کر جاتا ہے، نکل جاتا ہے، تو اس میں کیا چیز بہتر ہے؟ اس میں یہ بتائیے آپ. بالکل ہم تو کسی بھی پیتھی سے اس میں انکار نہیں کرتے کسی بھی طریقہ علاج کو، لیکن ہر ایک بیماری کی جو شدت ہوتی ہے وہ اپنے ٹائم کے ساتھ، اور پھر پرسن ٹو پرسن بھی ویری کرتی ہیں آپ کی مرض کی شدت پہ بھی، کہ کس طرح سے آپ کا ٹائم اگر بہت زیادہ نکل چکا ہے، آپ نے کوئی علاج نہیں کرا، obviously it will take some time کہ آپ اس کو ریکور کریں گے. کون کون سے امراض ایسے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں اس کا زبردست مؤثر علاج موجود ہے اور فوری طور پر اگر آپ کو یہ مرض ہے تو آپ کو ہومیوپیتھک علاج کرانا چاہیے؟ لیکن ویسے تو ہومیوپیتھک میں الحمدللہ ہر قسم کی بیماری کا بہت اچھا طریقہ علاج ہے، لیکن اس میں اسپیشلی جو ہے ہمارے پاس پیشنٹ جو آتے ہیں اس میں کڈنی سٹون کے آتے ہیں، فرٹیلٹی کے ہیں، میل فیمیل میں ہیں، انفرٹیلٹی کے پیشنٹس کافی آتے ہیں، ان کا بہت اچھا ٹریٹمنٹ ہے. انزائٹی ڈپریشن اسپیشلی جیسے یہ پینڈمک کا آج کل چل رہا ہے، فیئر کا ہومیوپیتھک میں بہت اچھا علاج ہے. کسی بھی قسم کا فیئر ہے، ہارٹ بیٹ تیز رہتی ہے، رونے کے لیے دل کرتا ہے، ان چیزوں کے لیے ہومیوپیتھک میں آپ کو لمبا طریقہ علاج ہے. ہم پیشنٹ کو بولتے ہیں آپ 5 سے 10 قطرے صرف پیجئے اور ٹھیک 1 گھنٹے بعد آپ اپنی پوزیشن دیکھ لیجئے کہ آپ کی طبیعت میں کتنی بہتری آئی ہے. اور اس کی کوئی دوائیاں ایسی نہیں ہیں کہ جس سے آپ ایڈکٹ ہوں یا آپ کو یہ بہت زیادہ لانگ ٹائم لینی چاہیے، اور اگر آپ نے اگلے دن دوائی نہیں لی تو آپ کو سائیڈ افیکٹ آپ کو اسی طرح سے افیکٹ آئیں گے. ایسا نہیں ہے، یہ پرولونگ چلتی ہیں اور اچھا ٹریٹمنٹ چلتا ہے اس میں فردر ایک عرصے کے لیے. انگزائٹی یہ وہ چیز ہے کہ ہر دوسرا بندہ آج کل اس کا شکار ہے. جی بالکل. نارملی ہم سمجھ ہی نہیں پاتے ہیں کہ ہمیں اس لیول پہ ہمارا سٹریس اور انگزائٹی پہنچ چکا ہے کہ ہمیں اب کسی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، میڈیسن لینی ہے. کچھ گائیڈ کریں گے کہ اگر اس لیول پر آپ کا ہے سٹریس اور انگزائٹی کا کہ آپ چڑچڑے ہو گئے ہیں، غصہ بہت آتا ہے، تو آپ کو علاج کے لیے کہیں جانا ہے؟ جی اس میں تو یہ سب سے پہلے چیز ہے جو یہ غصہ بہت آ رہا ہے، انزائٹی آ رہی ہے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ غصہ جو ہے اس کو نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی، غصے سے بچیں آپ جتنا بھی بچ سکتے ہیں. آپ سب سے پہلے یہ چیز دیکھیے، میں ہمیشہ اپنے پیشنٹس کو بھی یہ چیز بولتا ہوں کہ اگر آپ کی صحت ہے تو سب کچھ ہے. اگر آپ کی صحت نہیں ہے تو یہ انزائٹی ڈپریشن جو ہے یہ آپ کو کھا جائیں گی. یہ چیزیں اس سے بچیں، جتنا بچ سکتے ہیں بچیں. اور اس کے علاج ہے سب سے پہلے تو آپ نے یہ جج کرنا کہ آپ نے کرنا کیا ہے. آپ نے اپنی لائف ہمیشہ جو ہے اسی سٹریس میں، اسی انزائٹی میں گزارنی ہے یا آپ نے اس کے ساتھ فائٹ کرنی ہے. اس میں ڈیفینیٹلی جب ہمارے پاس پیشنٹ آتا ہے تو ہم سائیکالوجی طور پہ بھی پیشنٹ کو تھوڑا سا گائیڈ کرتے ہیں. فردر اس کو ساتھ میڈیسن دی جاتی ہیں جس سے اس پیشنٹ کے ماشاءاللہ اس میں سمٹم جو ہے وہ کافی حد تک کور کر جاتے ہیں. کچھ ہم بات کر لیتے ہیں بچوں میں نارملی بھوک نہ لگنا، اور پھر کچھ لوگ ایسے ہیں بڑوں میں آ جاتا ہے، اسٹمک سے ریلیٹڈ ایشو ہو جاتے ہیں، کھانا کھانا تیزابیت، بد ہضمی. ہومیوپیتھک میں اس کا علاج کیسے؟ جی اس میں ہومیوپیتھک میں بڑا اچھا علاج ہے. سمٹم ہے جیسے ابھی بچوں کا میں آٹزم کا پیشنٹ جتنے بھی آ رہے ہیں آج کل، اس کا بہت زیادہ ٹریٹمنٹ اچھا چل رہا ہے. میرے پاس تقریباً بالکل ایک فارمولیشن ہے ان کی تقریباً میڈیسن کے حوالے سے جو ہم اپنے پیشنٹ کو دیتے ہیں، پہلی بات. اور سیکنڈلی یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک ڈیٹا موجود ہے تقریباً کم و بیش 100 پیشنٹ کا، جو 2 اپریل سے لے کے لاسٹ ٹائم میرا ایک ٹی وی چینل پہ پروگرام چلا تھا، تو اس کے بعد سے بھی کچھ پیشنٹ جو پاکستان اور پاکستان سے باہر جنہوں نے کانٹیکٹ کیا ہے، آج وہ پیشنٹس الحمدللہ پچھلے 2 ماہ میں ان پیشنٹس کے جو رزلٹ آ رہے ہیں ان کے بچوں کے، وہ 2 ماہ میں مکمل تقریباً 70% تقریباً وہ ریکور کر چکے ہیں بچے. اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے جی. ہائپرٹینشن اور ڈائبٹیز تو ایسی چیزیں ہیں ہر دوسرا بندہ جو ہے اس کا شکار رہتا ہے. تو اگر کسی کو یہ مرض لاحق ہے، علاج کرانا چاہ رہا ہے،
تو وہ ہومیوپیتھک کا علاج کرا سکتا ہے؟ دیکھیں ہائپر ٹینشن اور ڈائبٹیز دو چیزیں ایسی، ڈائبٹیز میں ایک لیول تک جا کے ہومیوپیتھک کنٹرول کرتی ہے ان چیزوں کو. اگر یہ دعویٰ کیا جائے جی ہومیوپیتھک شوگر کو نارمل کر دیتی، کنٹرول کر دیتی، تو ایسا کچھ نہیں ہے. ایک حد تک جو ہے وہ ہماری ادویات اس پہ کام کرتی ہیں. اور سیکنڈلی جو ہائپر ٹینشن ہے، بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، اس کے لیے جو سب سے زیادہ ضروری ہے اس کے لیے ہمارے ہومیوپیتھک میں سب سے پہلے سمٹمز لیے جاتے ہیں کہ پیشنٹس کے بلڈ پریشر بڑھنے کی کاز کیا ہے. اس کو کڈنی پرابلم ہے، اس کو کولیسٹرول ہے، یا اس کو کچھ سٹریس ہے، یا اس کا معدہ خراب ہے. یہ 4 سے 5 ایسی وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کا بلڈ پریشر بڑھتا ہے، یا آپ کا لائف سٹائل اس کا پیشنٹ کا کس طرح کا ہے جس کی وجہ سے اس کو ہائپر ٹینشن چل رہا ہے. تو ان چیزوں کو دیکھ کے مد نظر رکھتے ہوئے دین پھر ہم دوائیں ادویات جو ہیں وہ پرسکرائب کرتے ہیں. صحیح. کچھ ہمارے ہاں امراض اور بیماریاں ایسی ہیں کرونک ڈیزیزز جنہیں کہا جاتا ہے، ٹی بی، کینسر، ان کے پیشنٹس کے لیے علاج؟ ان کی یہ فرسٹ سٹیج پہ تو جی ہومیوپیتھک میں کیوریبل ہیں، لیکن اگر سٹیج 3 یا سٹیج 4 آ جاتی تو وہاں پر جا کے علاج ذرا مشکل ہو جاتا ہے. صحیح. اچھا مجھے اب یہ بتائیے گا کہ نارملی لوگوں کو جو رہتا ہے کہ اگر آپ سٹریس زیادہ لے رہے ہیں اور آپ کی روٹین رہ گئی، آپ تھکے تھکے محسوس کرتے ہیں، لیزی محسوس کرتے ہیں، کچھ کرنے کو دل نہیں کرتا، تو ایسے لوگ جو ہیں ان کو آپ ریکمینڈ کرنا چاہیں گے کہ ان کو ضرور ہومیوپیتھک کا علاج کرانا چاہیے؟ جی ان کا وہی بات آگئی کہ ان کا لائف سٹائل دیکھنا پڑیے. اگر سر درد ایک بندے کو رہ رہا ہے تو اس میں سب سے پہلے میرے پاس اگر کوئی پیشنٹ آئے گا تو میں سب سے پہلے یہ دیکھوں گا کہ سر درد کی کاز کیا ہے. بلڈ پریشر ہے، اس کو سائنسائٹس ہے، اس کو مائگرین ہے، اس کو کیا پرابلم جس کی وجہ سے سر درد رہ رہا ہے. پھر اس کو ہم دوائی ریکمنڈ کرتے ہیں، اور ہومیوپیتھک میں بہت اچھا ٹریٹمنٹ ہے، اور ہومیوپیتھک کسی بھی دوا کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے الحمدللہ. صحیح. تو یہ تو بہت زبردست چیز ہے، کیونکہ ہم نے سٹارٹ میں ہی بات کی تھی کہ یہ قدرتی چیزوں کے ملاپ سے جو ہے ایک یہ وہ طریقہ علاج ہے جس میں سائیڈ افیکٹ جو ہے وہ کوئی نہیں ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر سائیڈ افیکٹ کوئی نہیں ہے تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ ہومیوپیتھی کا علاج بھی کرا رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جلدی ان کی بیماری سے ان کو ریلیف مل جائے، دوسری ادویات بھی. تو ایسے لوگوں کو کیا میسج ان دی اینڈ آپ دینا چاہیں؟ بالکل وہ کنٹینیو کر رکھ سکتے ہیں. ہومیوپیتھک ادویات جو ہے ہومیوپیتھک ادویات کے ساتھ ساتھ کھا سکتے ہیں. کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، کلیش نہیں ہے دونوں میڈیسن کے درمیان میں. صحیح. اچھا ہومیوپیتھی کی جو نارملی میڈیسن ہوتی ہیں وہ ہم ڈراپس کی فارم میں دیکھتے ہیں یا پھر وہ بہت چھوٹی میڈیسن ہوتی ہیں اور ان کی کوانٹٹی بھی زیادہ ہوتی ہے اور وہ نارملی آپ کو دن میں لینی بھی 3 سے 4-5 دفعہ پڑتی ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے سمٹمز کے اوپر کہ پیشنٹس کو 1 in a day دینی ہے، اور یہ پوٹینسیز ہوتی ہیں پیشنٹس کی 3x30 مدر ٹنچر اس طرح کی ادویات ہوتی ہیں. یہ اس کے مطابق جو وہ دیے جاتے ہیں. یہ ڈراپس بھی ہوتے ہیں اور اس میں ٹیبلٹس بھی ہوتی ہیں. بیسکلی تو لیکوڈ ہوتا ہے. جو بایو کیمکس میں آ جاتی ہیں وہ چیزیں اس میں ٹیبلٹ فارم میں آتی ہیں. فردر جو چیزیں ہیں وہ ہماری لیکوڈ میں ہوتی ہیں. ان کو پریزنٹیشن میں فرق آ جائے گا. وہ آپ چاہے لیکوڈ میں دے دیں، چاہے آپ ان کو ڈراپنگ کر کے اس کو ٹیبلٹس کے اوپر ملک آف شوگر کی یا اس کی چینی کی جو گولیاں بنتی ہیں بیسکلی میٹھی گولیاں جن کو کہا جاتا ہے، اس میں ہم دے سکتے ہیں. جو بچے بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں. بچے شوق سے کھا لیتے ہیں، بالکل ایسے. یہ میسج کچھ دیکھنے والوں کو آپ دینا چاہیں؟ جی بس یہی چیز ہے کہ آپ جب بھی کہیں اپنا ٹریٹمنٹ کروائیے، کسی بھی ہومیوپیتھ کے پاس جائیں تو پہلے دیکھیں کہ یہ جو ڈاکٹر ہیں ان کی جو کوالیفیکیشن ہے، یہ چیزیں ہیں وہ بہتر ہیں. کیونکہ ہومیوپیتھک کی آڑ میں اگر کوئی اور اس طرح کا کوئی ٹریٹمنٹ کر رہا ہے یا اس طرح کی کر رہے ہیں جو اس شعبے کو بدنام کر رہے ہیں تو وہ ظاہری بات ہے ہماری بدنامی کا باعث بنتے ہیں. کسی بھی مستند موالد سے ہومیوپیتھ سے آپ علاج ضرور کروائیے، اور سب سے پہلے فرسٹ اوپینین جو ہے وہ آپ ہومیوپیتھک کو دیں، آپ نیچرل میڈیسن کو دیں. اس کے بعد سیکنڈ اوپینین تو آپ کے پاس ہوتا ہی ہے. سرجری کے لیے جیسے ہم لوگ جاتے ہیں موسٹلی پروسٹیٹ گلینڈس ہیں یا یورین کا پرابلم ہے، یہ چیزیں ہیں. ان کے لیے میں یہ ریکویسٹ کروں گا لوگوں سے کہ آپ تھوڑا سا اویئر کریں اور اپنی اویئرنیس دیکھتے ہوئے پیشنٹس کو آپ چاہیے کہ وہ سب سے پہلے ہومیوپیتھک والوں کو دیکھیں، آزمائیں، دیکھیں. اس سے آپ کو اگر 15-20 دن میں بہتری آتی ہے تو آپ اس کو کنٹینیو کریں. اگر نہیں آتا تو پھر آپ کسی بھی طرف دوسرے طریقے علاج کی طرف جا سکتے ہیں. بالکل جی. اگر آپ کی تسلی بھی بہت زیادہ ضروری ہے اور پھر اگر آپ کو واقعی اس چیز سے آپ مطمئن ہیں کہ جو آپ علاج کرا رہے ہیں وہ بہتر ہے اور آپ کو اس سے افاقہ بھی ہو رہا ہے تو آپ اس کو آگے کنٹینیو ضرور کریں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اور ناظرین جاتے جاتے میں ایک بہت ہی زبردست چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی چلوں جی. اور اس چیز کو شیئر کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ جو محبت کا جذبہ والدین کے ساتھ ہوتا ہے دنیا میں اس سے قریب اور اس سے خوبصورت رشتہ کوئی نہیں ہوتا جی. آج ورلڈ پیرنٹس ڈے بھی ہے، والدین سے محبت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. تو آج کے دن کا سب سے زبردست میسج یہی ہوگا کہ ماں باپ وہ ہستی ہیں جن کا نعم البدل کوئی نہیں ہے. یہ وہ لوگ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے والدین کو سلامت رکھے. لیکن آج کل کے پیرنٹس جو ہیں وہ پریشان نظر آتے ہیں اپنے اولاد کی وجہ سے کہ کہیں نہ کہیں جو محبت پیرنٹس ان کو دے رہے ہیں اور ان کے آلٹرنیٹ میں وہ محبت نہیں مل رہی ہے. تو آج کے دن کے لیے میں میسج یہ دینا چاہوں گی کہ وہ لوگ بہت خوش نصیب ہیں جن کے پاس والدین جیسی بہت بڑی نعمت موجود ہے. تو ادب کیجیے اپنے والدین کا، محبت کی، اور
खुद अल्लाह ताला ने फरमाया है कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, तो आप इस जन्नत से भरपूर फ़ायदा उठाएं, अपने माँ बाप का एहतराम करें, अपनी आने वाली ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।